کراچی میں نیشنل وومن چیمپئنشپ کا آغاز دھواں دھار طریقے سے ہو گیا۔ ابتدائی میچوں میں ماشا یونائٹڈ نے سیالکوٹ کی وومن ٹیم کو 19 گول سے شکست دے دی۔ ماشا کی طرف سے نیپالی کھلاڑی سارو لمبو نے 10 گول اور انیتا کیسی نے 6 گول اسکور کیے۔ سر میں نے ابھی تک نہیں دکھائے اور وہ لوگ ہیں نا وہ ہم کو بہت ریسپیکٹ کرتا ہے، بہت پیار آ رہا تھا، پر کیا کروں یہ ہمارا مجبوری ہے کیونکہ ہمارا اگلا ٹیم جو ہے نا وہ اچھی ہے تو ان لوگ ہم سے زیادہ گول کر سکتے ہیں نا، اس لیے وہ مد نظر رکھتے ہی ہم نے اسکور کیا ہے۔ جبکہ کراچی یونائٹڈ نے بھی اپنا میچ 19 گول سے جیت لیا۔ وابڈا نے گلگت کو 14 گول سے ہرا دیا، جبکہ ہزارہ گرلز اور کوئٹہ ہزارہ وومن کا میچ برابر رہا۔